शहबाज शरीफ साहब तो एक कामयाब प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी दुआएं हमारे साथ हैं, दीन दुनिया आखिरत में वो कामयाब प्राइम मिनिस्टर है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और हाफिज साद रिजवी के साथ यही एक्सचेंज ऑफ वर्ड्स, यही वॉर चल रही है आपकी इस पर्टिकुलर चीज को लेके? ये तो एक है, उनसे तो और बड़े लेवल के इख्तिलाफ भी चल। क्या प्रॉब्लम है सर? उनसे सबसे बड़ा कि वो बरेलवी हैं? जी, उनसे सबसे बड़ा इख्तिलाफ ये है कि उन्होंने मैदान अमल में उतर के एक पॉडकास्ट में आपके साथ के एक शरीफ आदमी को सामने बिठा के यूं अपने जानों पे हाथ मारा कि मैं इंजीनियर को उस दिन मानूंगा जब वो यूं मेरे सामने बैठ के दीन की बात करेगा। तो मैंने अगली इतवार को वीडियो बना दी कि ठीक है जी, मैं तैयार हूं, आ जाए आप हमारी अकेडमी में। आज ऑलमोस्ट कुछ 6 महीने हो गए, भाग गए। ये हमारा इख्तिलाफ है कि एक तरफ हमें गुमराह कहते हैं और फिर जब चैलेंज देते हैं, हमें खुद चैलेंज देते हैं और हम कहते हैं सर आप तशरीफ ले आए, बात कर ले, भाग जाते हैं। जो आ जाते हैं आप उनसे मिलते ही नहीं है। ये एक अलग चीज है। देखें, आ जाना और चीज है, आपके घर एक बंदा खुद बिन बुलाए मेहमान की तरह पहुंच जाए, ये चीज और है। आपकी अकेडमी के बाहर लोग खड़े रहते हैं, आइए मुनाजरा कर लें, आप दरवाजा ही नहीं खोलते। इतना तो होता ही नहीं है ना मेरे भाई, ऐसे तो कभी नहीं होता। आपने फैक्ट्स और फिगर्स 24 न्यूज पे रखे, किसी सहाफी की रिसर्च को गलत साबित किया, तो क्या अगले दिन उस सहाफी को 500 बंदा लेकर रेहान तारे के घर पहुंचना चाहिए कि भाई बाहर निकल, मैं मुनाजरा करने आया हूं? इस तरह तो नहीं होता। वो अपने फैक्ट्स और फिगर्स को सामने रखेगा। हाँ, अगर रेहान तारे कहे कि मैं यहां बैठा हूं, आगे मुझसे बात कर लो, मैं तैयार हूं बात करने के लिए, तो जरूर जाना चाहिए। लेकिन अगर वो नहीं बुला रहा, अपना मुकदमा वीडियोस में रख रहा है, उसका भी काम है वीडियोस में उसको जवाब दे, और एक दूसरे को ये वीडियोस में जवाब देते हैं, मुझे तो छोड़ दे। कभी आपने सुना बरेलवी देवबंदी अहले हदीस जो एक दूसरे को मुसलमान भी नहीं समझते, कभी एक आलिम मॉब लेके दूसरे फिरके के बाहर गया है? कोई कहीं रवायत रिपोर्ट हुई है? मेरे पास आते हैं फेम लेने के लिए, वरना एक दूसरे को काफिर समझते हैं, एक दूसरे के पास नहीं जाते। अली भाई, मैं जर्नलिस्ट हूँ, मैं कोई मुफ्ती अलामा नहीं हूँ। मैं यहाँ आया, जनरल बात आपको, मैं यहाँ आया हूँ, आपने मुझे इज्जत दी, मैं आपके साथ पॉडकास्ट पे हूँ, मैं आपका मेहमान भी हूँ, इस वक्त पॉडकास्ट में आप मेरे मेहमान हैं। लेकिन किसी मुफ्ती अल्लामा से क्यों नहीं मिलते हैं आप? मेरे से मिल रहे हैं आप? मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, मेरे पास कोई आज तक कोई कामयाब नहीं हुआ। पिछले हफ्ते इरशाद भट्टी साहब आए थे, उनको मैंने कहा टाइम क़यामत तक के बंदा ले, कोई भी नहीं आता। मुफ्ती तारिक मसूद साहब आए रहे ना, मुफ्ती तारिक वो इंतजार करते रहे। मेरे भाई, मुफ्ती तारिक मसूद साहब कौन है? मुफ्ती, वो मुफ्ती है एक फिरके के छोटे से मुफ्ती। आप किसी बड़े मुफ्ती के साथ बैठना चाहते हैं? वजह ये है, देखें उसकी वजह ये है, देखें ये इसी तरीके से है कि गढ़ी शाहू लाहौर की टीम कहे कि हमने ऑस्ट्रेलिया के साथ वर्ल्ड कप में मैच खेलना है, तो इसका जवाब क्या दिया जाएगा कि भाई लेवल पे बात करो, आओ आपको किसी सिडनी की टीम से मैच खिला देंगे, जब नेशनल टीम से मुकाबला होगा तो इस लेवल पे होगा। आज तक किस आलिम, किस मुफ्ती का मुनाजरा चैलेंज किया? मेरी बात मुकम्मल होने देना, आपने जो बात की मैं मुकम्मल कर रहा हूँ। हमने किसी आलिम को मुनाजरे का कभी चैलेंज नहीं दिया। ये कहते हैं कि तुम्हारे हक में होने की दलील ये है कि हमारे साथ बैठो, तो मैंने कहा बैठ जाऊंगा। लेकिन चूंकि हम इस लेगेसी को लेके चल रहे हैं और यहाँ पर लीडरशिप के ऊपर मैं फाइज हूँ, मैं अपनी अकेडमी का एक छोटा सा बच्चा भेजूं और वो जाके मज़ार कायद के ऊपर यूं कि मुफ्ती तकी उस्मानी बाहर निकल, मैं इंजीनियर का रैप आ गया, मेरे से मुनाजरा कर, तकी उस्मानी साहब कभी नहीं निकलेंगे। ये नॉनसेंस बात है। मैंने इनको कहा है कि हम इस लेगेसी को लेके चल रहे हैं, हमारी ऑडियंस व्यूअरशिप जो हमने अर्न की है पिछले 17 साल में, अल्लाह ताला के फजलो करम से, कुरान और सुन्नत के दलाइल की रोशनी में, इसका कद काट आपके तमाम उलमा से बढ़कर है। इसके बावजूद हम कहते हैं ये जस्टिफाइड नहीं है ना सर। मैं अगली बात करता हूँ ना, जस्टिफाई के अभी यूट्यूब खोल रहे हैं, यूट्यूब तो का तो फिर का कोई नहीं है, खोल के देख ले। नहीं, यहाँ पे मयार फॉलोइंग है, सब्सक्राइबर्स हैं, व्यूज है वीडियो के। देखें, अगर आप इस तरीके से चलना शुरू करेंगे फिर दूसरी बहस शुरू हो जाएगी। नहीं, मैं आपको बात समझाने चाह रहा हूँ। आपका और मुफ्ती तारिक मसूद का मुकाबला ये है कि फॉलोइंग किसकी ज्यादा है? ये नहीं है मुकाबला। मुफ्ती तारिक मसूद साहब एक फिरके के रिप्रेजेंटेटिव हैं, ठीक है, उस फिरके के वो बड़े नहीं है, लेकिन मैं जिस लेगेसी को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ ना, उसमें मैं ही बड़ा हूँ। आपकी लेगेसी क्या है? कुरान और सुन्नत की लिखा हुआ, ठीक है। आपका सोर्स क्या है? सोर्स रसूलुल्लाह की जात। वो नॉलेज कैसे ट्रांसफर हुआ हम तक? वो साहबा-ए-किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन, ताबईन, तबा ताबईन, ये टॉपिक फिर साइड में रह जाएगा। अभी आप वो मुनाज़े करें, उसको कंक्लूड करें। देखिए ना, देखिए आपने इस तरह आपने स्कैटर्ड नहीं करना गुफ्तगू, आप उस मुनाज़े वाली बात करें, मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आप जितने मर्जी सवाल करें, जब तक आप एक पेंडोरा बॉक्स खोलेंगे, उसके साथ उसकी क्रोलरी निकालेंगे, तो हम उसका जवाब देंगे, अपने पास नोट रखें। आपने बात की ना, ये मैं क्यों क्लेम करता हूँ, आपको बड़ी अच्छे तरीके से समझ आ गई कि ऑस्ट्रेलिया का मैच गढ़ी शाहू की टीम के साथ नहीं हो सकता। और ऑस्ट्रेलिया अगर गढ़ी शाहू की टीम को कहे आओ मेरे साथ आके चैलेंज करो, तो फिर कौन
اگر آسٹریلین ٹیم خود گڑی شاہو والوں کو کوئی آؤ نظر پھر جا کے کھیلنا چاہیے, بالکل کھیلنا چاہیے. تو محمد علی مرزا صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ آسٹریلیا ہے آپ اپنی انفارمیشن اور مفتی طارق مسعود جو گڑی شاہو میں نے تو کبھی کہا ہی نہیں, آپ نے بیٹھ کے ان کو چیلنج کیا, وہ آ گئے نا, اور آپ نے کہاں کہا نکالے, یہی تو جھوٹ ہے. ہم نے تو کوئی نہیں, آپ نے کبھی مفتی طارق مسعود کو چیلنج نہیں کیا. میرے بھائی میں نے کیوں چیلنج کرنا, آپ نے کہا وہ مناظرہ وہ میرے بھائی میں کسی کو بھی چیلنج نہیں کرتا. آپ کو حیران کن بات بتاؤں, یہ جتنے چیلنجز ہیں یہ ان کے کیے ہوئے ہیں, اس کو میں ریبٹل کرتا ہوں. چیلنج یہ کرتے ہیں. آپ مفتی حنیف قریشی صاحب آئے, ان سے بھی پوچھ لیں, ان کی ویڈیو ریکارڈ ہے کہ میں اپنی مرضی سے گیا تھا, مجھے انجینئر صاحب نے نہیں بلایا, نہ انہوں نے مجھے کوئی چیلنج دیا. ہم ویڈیو میں اپنا مقدمہ رکھتے ہیں اور کہتے ہیں اس کا جواب ویڈیو میں دیں. اس کے مقابلے پر وہ اس طرح کی ایکٹیویٹی پرفارم کرتے ہیں. آپ کے لیے ویڈیو بنانا آسان ہے نا, آپ بات پوری سن لیں, چونکہ آپ نے ایک مقدمہ, آپ کی تو انفارمیشن ہی ناقص نکلی, تو اب مجھے آپ کو بات سمجھانی پڑے گی نا. یہ ناقص انفارمیشن نکلی کہ میں نے بلوایا, ہم نہیں کسی کو بلواتے. انہوں نے کہا کہ تمہارے حق پہ ہونے کی دلیل یہ ہے کہ تم ہمارے ساتھ بیٹھو. تو میں نے کہا میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں, اپنے بڑے سے اپنے حق میں ویڈیو بنوا لو کہ یہ میرا ریپ ہے. تو مجھے کسی گلی محلے کے امام مسجد کے ساتھ بٹھاؤ تو میں بیٹھوں گا, لیکن تمہارا بڑا یہ کہے گا کہ یہ میرا ریپ ہے, اس کی جیت میری جیت, اس کی ہار میری ہار, جو تم سمجھتے ہو, اس کے دلائل میرے دلائل ہیں, تاکہ مجھے اس کے بعد کسی کے ساتھ بیٹھنا نہ پڑے. ابھی تک تو نہ بریلویوں میں, نہ دیوبند میں, نہ اہل حدیث میں کسی بڑے نے اپنے کسی چھوٹے کے حق میں کوئی ویڈیو نہیں بنائی, اور بڑے جو ہیں وہ سامنے نہیں آتے. علی بھائی آپ کے بارے میں ایک تاثر ہے, آپ کے بارے میں تاثر یہ کہ کسی بھی عالم کسی مفتی کے ساتھ بیٹھنے سے ہچکچاتے ہیں. نہیں, میں تو تیار ہوں, آپ لے آئیں, مفتی تقی عثمانی صاحب کو لے آئیں, کرایہ میں دوں گا. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا قد مفتی تقی عثمانی کے قد کے برابر ہے؟ دیکھیں پھر وہی بات ہوگی نا. آپ اس طرح کہہ رہے ہیں کہ ورلڈ کپ میں ٹیمیں مد مقابل ہوئی, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ زمبابوے کا میں آسٹریلیا سے میچ نہیں ہونے دوں گا کیونکہ زمبابوے کی ٹیم اس لیول کی نہیں ہے. لیکن آپ کو بتایا جائے گا کہ بھائی تھوڑی پڑھی لکھی دنیا میں آئے, زمبابوے بھی ایک ملک ہے, اور ایک ملک جب دوسرے ملک سے میچ کھیلتا ہے اس میں یہ نہیں دیکھا جاتا کمزور ٹیم کون سی ہے, لیول یہ ہے. اسی طریقے سے اگر پاکستان کا پرائم منسٹر جا کے یو کے پرائم منسٹر کو ملتا ہے تو یو کے کا پرائم منسٹر اس کو نہیں کہے گا کہ ہم گریٹ برٹن سے تعلق رکھتے ہیں اور آپ تو ہمارے غلام رہے اور آج تک ہو. یہ لیول برابر ہی شمار کیا جاتا ہے دنیا میں مد مقابل آنے کے لیے. یہ خود پسندی ہے, خود ستائش ہے, جو اسٹیبلش یہ سیلف آبسیسڈ ہیں. بھائی اگر میں ایک اینکر کو یہ بات نہیں سمجھا سک رہا کہ زمبابوے کا میچ آسٹریلیا کے ساتھ کیوں ہوتا ہے, تو میرا خیال ہے ہمیں تو بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں تو کامن سینس پہ بات کر رہا ہوں. آسٹریلیا بڑی ٹیم ہے نا, یعنی آپ اپنے آپ کو سپیریئر کہہ رہے ہیں. میں کہتا ہوں جی وہ آسٹریلیا بن جائے, مجھے زمبابوے کہہ لیں, میں تیار ہوں. نہیں, مفتی طارق مسعود کے کانٹیکس میں ان کو گڑی شاہو کہا, اپنے آپ کو آسٹریلیا کہا. میرے بھائی میں سولوشن اینڈ پہ آ جاتا ہوں, آپ ہمیں زمبابوے کہہ لیں, لیکن اگر آپ یہ کہیں گے کہ زمبابوے کی ٹیم کا گڑی شاہو کے ساتھ ہوگا تو ہوگا پاکستانی ٹیم کے ساتھ, گڑی شاہو کی ٹیم کے ساتھ پھر بھی نہیں ہوگا. علی بھائی نالج اور انفارمیشن میں کیا فرق ہے؟ اچھا یہ آپ کو سمجھ آ گئی, میری مقدمہ سمجھ آ گیا جو میں بتانا چاہ رہا ہوں؟ یہ اسی کی کنٹینیوٹی ہے جو میں سوال آپ سے کر رہا ہوں. پہلے آپ کو یہ مقدمہ سمجھ آ گیا, اسی سلسلے کی کڑی ہے جو سوال میں نے آپ سے کیا. آپ کو یہ مقدمہ سمجھ آ گیا کہ ایک ملک کی ٹیم کا دوسرے کے ساتھ جب مقابلہ ہوتا ہے تو برابری دیکھی جاتی ہے. ٹیم کے ساتھ نہیں ہوتا بلکہ ملکوں کے لیول پہ اسے برابر دیکھا جاتا ہے, چاہے دوسری زیرو ٹیم ہو, لیکن لیول یہ ہوتا ہے. ٹھیک, آپ کا لیول بڑا ہے. نہیں میرا لیول نہیں یار, پھر آپ اس کو غلط رنگ آپ ایک قداور شخصیت ہیں. سرکار میں یہ بات کر رہا ہوں کہ وہ اپنے فرقے میں بڑے ہیں اور ہمیں یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم نے پیرلل میں ایک نئی تھاٹ لانچ کی ہے, تو اس کا کسٹوڈین تو میں ہوں نا. تو پھر جب میں اس کا کسٹوڈین ہوں رسول اللہ کی دعوت کا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور ان کی خواہش ہے کہ مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں, جب بات کی باری آتی ہے تو اپنا بچہ بھیج دیتے ہیں. نہیں ایسے نہیں ہوگا. آپ کے تو 5 لاکھ بچے صرف مولانا فضل الرحمان کے ہاتھ پہ بیعت ہے, مجھے عمر نو بھی مل جائے تو ایک بچے کو میں گراؤں گا, وہ کہے گا یہ تو بچہ ہے ہی کچھ نہیں تھا, دوسرے سے بات کریں. تو ہم ڈائریکٹ فائنل کھیلتے ہیں نا بھائی, اپنے بڑے کو لانچ کرو. اور اگر بڑے کو لانچ نہیں کر رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے بڑے یہ سمجھتے ہیں, اور یہ بھی ان کی خواہش میں. میں نے آپ کو کلیریفائی کر دیا, میں نے آج تک کبھی کسی کو مناظرے کا نہ چیلنج دیا, نہ مستقبل میں دینے کا ارادہ رکھتا ہوں. جب یہ کہتے تھے تمہارے حق پہ ہونے کی دلیل یہ کہ ہمارے علماء کے سامنے بیٹھو, تو میں نے کہا کہ پھر لیول یہ ہوگا, اپنے بڑے کو لانچ کرو, مجھے زمبابوے سمجھ لو, اپنے بڑے کو آسٹریلیا سمجھ لو, میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں. سر نالج اور انفارمیشن میں کیا فرق ہے؟ انفارمیشن آپ کو دنیا میں مختلف ٹاپکس کے اوپر ہو سکتی ہے, اور اس میں آپ انفارمیشن کسی کی غلط بھی ثابت کر سکتے ہیں کہ آپ تک بات اس طریقے سے پہنچی ہے. نالج بھی بعض اوقات غلط ہو سکتا ہے, لیکن دلائل کی بنیاد کے اوپر ہونا چاہیے. صرف سنی سنائی انفارمیشن پہ نہ ہو, آپ بکش اس انفارمیشن کو جسٹیفائی کریں تو پھر ہم اسے نالج کہیں گے. وہ بکش ہونا چاہیے. جو کچھ آپ کے پاس ہے یہ نالج ہے یا انفارمیشن ہے؟ نالج ہے, بکش ہے. ہم تو ہر چیز کوٹ کرتے ہیں.
آپ جن علماء کو اس سمجھتے ہیں دین کا کام کر رہے ہیں, مجھے پلانٹ ارتھ پہ ایک بندہ پروڈیوس کریں. آپ میرے سوال پہ جذباتی ہو جاتے ہیں. نہیں, یہ میرا سٹائل ہے, اس کو آپ نے نہیں سمجھنا. ہاں, یہ اسی طریقے سے ہے کہ میں بات کرتے ہوئے آپ کی داڑھی نہیں ہے, میں کبھی نہیں کہوں گا آپ امامت کریں گے میں آپ کے پیچھے پڑوں گا, کیونکہ علمی ڈسکشن ہو رہی ہے نا, اس میں یہ سٹائل ہے, اسی طریقے سے بات ہوتی ہے. اس پلانٹ ارتھ پہ کوئی ایک بندہ پروڈیوس کرے جو دین کا کام کر رہا ہو, اور وہ آیت بولے اور آیت لکھی ہوئی آئے, حدیث بیان کرے, حدیث کا نمبر دے. کوئی بندہ ہمارے دنیا میں چھوڑے جانے سے پہلے آپ پن پوائنٹ کریں کہ یہ وہ بندہ ہے جو پوری دنیا میں قرآن و سنت کی دعوت کو عام کر رہا ہے اور اس طریقے سے ریفرنسز کوٹ کر رہا ہے. ایک مثال چھوٹی سی اگر آپ دے سکتے ہیں تو ڈاکٹر ذاکر نائک کی ہے, اور وہ بھی کمپیریٹیو ریلیجن میں, جو کہ ایسا ٹاپک ہے جس میں آپ کو مسلمانوں کی دشمنی مول لینا ہی نہیں پڑتی, آپ کے ساتھ سارے مل جائیں گے. مسئلہ ہے مسلمانوں کے درمیان اختلاف, تو ہم آیت حدیث کوٹ کرتے ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں ہم کسٹوڈین ہیں قرآن و سنت کے, یہ لوگ اپنے بزرگوں کی تعلیمات کے کسٹوڈین. آپ انفارمڈ ہیں نا, آپ کے پاس انفارمیشن ہے. جی, انفارمیشن بھی ہے, نالج بھی ہے, بیکڈ بائی دیز بکس. یہ نالج, ہاں بکش نالج, ہم بکش مسلمان ہیں. یہ میں نے جو ایک رجز کہا کہ نہ میں وہابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کتابی, اس سے مراد یہ ہے کہ ہم علم اور کتاب کی بنیاد پہ بکش نالج میں بات کرتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ بزرگ فرما گئے ہیں, حضرات فرما گئے. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. سورہ لقمان میں لکھا ہوا ہے کہ دودھ چھڑانے کی عمر 2 سال ہے. فقہ حنفی میں دودھ چھڑانے کی عمر 2.5 سال ہے. شبیر احمد عثمانی صاحب نے قرآن حکیم کی تفسیر لکھی ہے حاشیے میں. محمود الحسن دیوبندی صاحب پاکستان بننے سے پہلے ان کا ترجمہ تھا, اس پہ حاشیہ لکھا ہے. شبیر احمد عثمانی صاحب وہ ہیں جنہوں نے محمد علی جناح بانی پاکستان کا جنازہ پڑھایا ہوا ہے. انہی کی نسبت سے تقی عثمانی صاحب کا نام عثمانی ساتھ جوڑا گیا. ٹھیک, اتنی بڑی وہ پرسنالٹی ہیں. انہوں نے سورہ لقمان کی تفسیر میں لکھا کہ قرآن میں تو لکھا ہے کہ 2 سال ہے, لیکن امام حنیفہ اور حنفیوں کے نزدیک یہ عمر 2.5 سال ہے. ہو سکتا ہے امام حنیفہ کے پاس بھی کوئی دلیل ہو. قرآن میں لکھا ہوا ہے 2 سال, قرآن سے اوپر تو کوئی دنیا کی کتاب نہیں, یہ کتابیں کو قرآن سے اوپر تو نہیں ہے, اس کے باوجود اس میں تو نہیں لکھا ہوا. بخاری مسلم میں بھی 2 سال لکھے. میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ فرقہ واریت کیا ہوتی ہے. چونکہ ان کے پرانے بابوں نے فقہ حنفی میں لکھ دیا کہ ہمارے نزدیک 2.5 سال عمر ہے. قرآن حکیم میں سورۃ البقرہ میں سورہ لقمان میں واضح آیا, سورہ لقمان کی شرح میں انہوں نے لکھا کہ یہ ہم مانتے ہیں کہ قرآن میں 2 سال کا لکھا ہے کہ بچے کو دودھ چھڑا دینا چاہیے, لیکن فقہ حنفی میں 2.5 سال کہتے ہیں. ہو سکتا ہے ان کے پاس بھی کوئی دلیل ہو. تو ہم نے کہا تھا کہ ان کے پاس کوئی الگ سے قرآن تھا, ہمارے پاس قرآن موجود ہے, ہمیں بتائیں قرآن کی کس آیت میں لکھا ہوا ہے کہ 2.5 سال کی عمر میں جا کے آپ کو دودھ چھڑانا چاہیے. وہ کہتے ہیں تو نہیں ہے, لیکن ہم ان کو کیسے غلط کہیں. یہ ہے جو میں نے آپ کو کہا تھا نا, میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, میرے قرآن سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بزرگوں کے فتوے شاہی کوئی نہیں. یہ ہے, میں نے آپ کو محمد علی مرزا چھوٹی سی صاحب, مثال دی. نماز کیسے پڑھنی ہے یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے. قرآن پاک میں نماز کی فرضیت ذکر ہوئی ہے, نماز پڑھنے کا طریقہ بھی ہماری کتابوں میں لکھا ہوا ہے, بخاری مسلم میں. جی لکھا ہے ہماری کتابوں میں. یہیں سے لیا نا آپ نے. جی تو بخاری مسلم کو تو ہم ان کے کسٹوڈین ہیں نا, یہ غدار ہوئے میں نا. مسئلہ ہمارا ان سے جھگڑے ہی ہے کہ ہم آپ ان کیوں کے جھگڑتے ہیں, آپ کیوں جھگڑتے ہیں, جھگڑا کیوں کرتے ہیں آپ. جھگڑا اس لیے کرتے ہیں کہ انہوں نے اللہ رسول کے نام کے اوپر غداری کی ہے دین کے ساتھ. ڈیڈ عید کی مسجد کیوں بنائی ہوئی ہے. نہیں ہم نے تو بنائی نہیں, ہم تو نماز کے پیچھے پڑھتے ہیں, چندے ان کو دیتے ہیں. اللہ سے مسجد نہیں بنائی. ڈیڈ عید کی مسجد تو انہوں نے بنائی ہوئی ہے, ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں نہیں پڑھتے. تاثر یہ آپ کے بارے میں. نہیں تاثر کیا, آپ میں بتا رہا ہوں, میں بتا رہا ہوں کہ آپ کے بارے بارے میں تاثر نہیں ہے. میں بتا رہا ہوں آپ کو, تاثر کوئی اگر کسی 2-4 بندوں کے دماغ میں, ادروائز تو اس طرح نہیں. ہمارے اسٹوڈنٹس کو پتہ ہے اللہ کے فضل سے ہماری کوئی مسجد نہیں ہے, یہ جگہ بھی کرائے پہ ہے, ہم نماز مسجدوں میں پڑھتے ہیں. آپ کے اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوئے یہاں پہ, میری ملاقات بھی ہوئی آج بہت سو سے, آپ کو فالو کرتے ہیں. نہیں مجھے نہیں فالو کرتے, آپ کے ایک بندہ کہتے مجھے فالو کرتے ہیں. ہم واحد ہیں جو آپ کہیں گے وہ تو وہی نہیں کہیں گے. نہیں, ہم ہمارے کہنے پہ مانتے ہی نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں دکھائیں قرآن و حدیث میں کہا لکھا. بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے, نہیں مانتے. آج آپ کی آپ ان کی بات کر رہے ہیں, کروڑوں میں اسٹوڈنٹس ہیں. آپ کسی ایک اسٹوڈنٹ کو اٹھا لیں لاہور میں بھی ہزاروں کی تعداد میں, اور پوچھیں کہ آپ انجینئر کے فالوور ہیں یا رسول اللہ کے فالوور ہیں, وہ کہیں گے ہم رسول اللہ کے فالوور ہیں. انجینئر ہمیں قرآن و سنت کی بات بتاتا ہے. دیکھیے جو 4 اماموں کے فالوورز ہیں, تو امام بھی الٹیمیٹلی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فالو کرتا ہے نا, قرآن و سنت کو فالو کرتا ہے. بالکل اس طرح عیسیٰ علیہ السلام نے بھی تو محمد علی مرزا صاحب نے پیرلل اپنی ایک الگ فالوئنگ کھڑی کی ہوئی ہے. عیسیٰ ابن مریم نے توحید سکھائی تھی, کرسچینٹی نے اس کو بگاڑ دیا. اب مجھے بتائیں کرسچینٹی کو میں حضرت عیسیٰ کی نسبت کی وجہ سے مان لوں؟ میں تو جیسس کرائسٹ کو مانتا ہوں, کرسچینٹی کو نہیں مانتا, کیونکہ انہوں نے دین کے اندر بگاڑ پیدا کر دیا, شرک داخل کر دیا. ہم اماموں کو مانتے ہیں, لیکن اماموں کے نام کے اوپر 4 مسلوں کو نہیں مانتے. اچھا آپ 4 مسلوں کو ویسے مانتے ہیں,
اماموں کے نام کے اوپر جو انہوں نے 400 سال تک ڈالے, امت کی جمعیت کو توڑا. کیا یہ ایک مسلمان کو زیب دیتا تھا کہ پیرلل میں ایک وقت میں 4 نمازیں کرائے ایک مسجد کے اندر, حرم کعبہ کے اندر, جو ہماری یونٹی کی علامت تھی؟ کیا یہ مسلمان کو زیب دیتا تھا؟ تو اب مجھے بتائیں, ان 400 سال میں جتنے بزرگ گزرے ہیں وہ آپ کے نزدیک بزرگ ہوں گے؟ میں تو سمجھتا ہوں ان میں کامن سینس بھی نہیں تھا, ورنہ امت کی جمعیت کو نہ توڑتے. اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت والے دن کبھی بھی ان کا ساتھ نصیب نہ کرے جنہوں نے رسول اللہ کے دین کے ایون دین ہمارا قرآن انٹیکٹ ہے, حدیث انٹیکٹ ہے, ہمارا اسلام انٹیکٹ ہے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے. کس کے ذریعے؟ امت کے ذریعے. قرآن پاک کی حفاظت کا ذمہ جو لیا وہ سورس کون تھا؟ جی امت کے ذریعے. اسی امت میں سے علماء تھے نا سر, جی امت, وہی کسٹوڈین تھے نا. جی وہی ہے. تو مانتا ہے, کون نہیں مانتا؟ تو پھر آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ نہیں, ان کو تو کہہ ہی نہیں رہے. کس کو کہہ رہے ہیں پھر؟ ہم ان کو کہہ رہے ہیں جنہوں نے دین میں تفرقہ ڈالا, ان کو کہہ رہے ہیں. مجھے کیا آپ نے ہماری پوری گفتگو میں امام حنیفہ, امام شافعی, امام احمد بن حنبل, امام مالک, امام بخاری, امام مسلم کے بارے میں سنا کہ ہم انہیں کرٹیسائز کر رہے ہیں؟ ان کو تو ہم اون کر رہے ہیں. آپ کا ہم تو لوکل بندوں کی بات کر رہے ہیں جو ہندوؤں کی اولادیں ہیں, جن کے باوجداد ہندو تھے. دودھ خالص بھینس کے نیچے سے ملتا ہے یا گوالے سے ملتا ہے؟ اور اسلام کی بھینس کہاں پہ ہے؟ سورس آف نالج. آپ کو لوکل گڑی چاؤ برا لگتا ہے, آسٹریلیا اچھا لگتا ہے. میں ضمن بات کر رہا ہوں. کہ میں نے وہ بات کرنی ہے جو ایک عام آدمی کو بھی. دیکھیں آج ہماری بات دنیا کو سن رہی ہے, کیونکہ ایک انٹلیکچوئل کو بھی سمجھ آتی ہے, ایک ان پڑھ کو بھی, کہ ایک ہندوؤں کی اولاد ہے, ایک مکہ مدینے میں نسل در نسل صحابہ کی اولاد ہے جو کسٹوڈین ہے دین کے. ایک طرف گوالے دودھ لے کے آتے ہیں, ایک طرف بھینس کے نیچے سے دودھ ملتا ہے. تو کون سا خالص ہوگا؟ طائف کے بدو بھی تو مسلمان بن گئے نا سر. جی جی جی. کیونکہ میرے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم یہ جانتے تھے کہ یہ دو پہاڑوں کو نہیں ملانا ہے, ہو سکتا ہے کہ آنے والی نسل جو ہے وہ اچھی ہو, بہتر. جی ہوگی, ہوا نا سر, اچھی ہو نا, ہو گئے نا سر. جی جی ہوگی نا. تو دیکھیں اللہ کا شکر ہے کہ آنے والی نسل نے 400 سال کی نسل کی بدعت کو ختم کیا اور 4 مسلح اٹھا دیے. وہ 400 سال کی نسل اچھی نہیں تھی جنہوں نے امت کو توڑا اماموں کے نام کے اوپر. جس طرح کرسچینٹی نے, کرسچن جو اپنے اسکول آف تھاٹ رکھا ریلیجن میں, کرسچینٹی نے جیزس کرائسٹ کی تعلیمات کو توڑا. آپ اس ایشو کو جتنا بڑا کر کے بتاتے ہیں نا, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ 7200 فرقے بن جائیں گے سر. نہیں فرقے, ہم تو فرقے ختم کر دیے. آپ کبھی جو ہے وہ اہل تشیع کا مقدمہ لڑ رہے ہوتے ہیں, کبھی اہل تشیع کا مقدمہ لڑ رہے ہوتے ہیں, کبھی آپ دیوبند مکتبہ فکر کا مقدمہ لڑ رہے ہوتے ہیں, کبھی نہیں. لڑانے کے لیے نہیں, لڑ تو پہلے سے رہے ہیں. آپ کے ایک کلپ کو اٹھا کے اہل تشیع جب پروموٹ کرتے ہیں تو دیوبند اور اہل حدیث جو ہے وہ سیکھ پا ہو جاتا ہے. پھر آپ کبھی جو تاثر یہ ملتا ہے کہ آپ اپنے ویوز کے لیے کرتے ہیں, کبھی ایک کمیونٹی کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, کبھی دوسری کمیونٹی کو ہٹ کرتے ہیں, کبھی تیسری کو ہٹ کرتے ہیں. اگر اس طرح کوئی ویوز آتے ہیں تو ایک انجینئر محمد علی مرزا یہ بھی لانچ کرتے ہیں نا میرے مقابلے پہ. آپ کیا سمجھتے ہیں اس ماڈرن دور میں جو بندہ چرب زبانی سے بول لے اور نالج کوئی نہ ہو تو چاہت فتح علی خان کی طرح ایک ویڈیو وائرل ہوگی, اس کے بعد 0 سے ملٹی پلائی ہو جائے گا. یہ سارے 0 سے ملٹی پلائی کیوں ہو گیا؟ 5 ملین سبسکرائبر ہیں اور ویورشپ 2-2.5 ہزار سے اوپر نہیں جاتی ہے. ظاہر مواد نہیں ہے ان کے پاس. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ میری باتوں میں مواد ہے تو اسی کو یہ ریپروڈیوس کر لیں. ہم ویوز کے لیے نہیں کرتے, ویوز کے لیے کریں تو ہم کہیں کہ یہ کافر ہے. ہم مقدمہ, آپ نے بڑی اچھی بات کی, ہم شیعہ کا مقدمہ اہل سنت کی عدالت میں لڑتے ہیں کہ شیعہ بھی مسلمان ہیں, یہاں ان کو غلطی لگی, ہم ان کی اصلاح کریں گے. اگر ہم ان کو لڑوائیں نا پھر واقعی ہم مجرم ہیں. لڑ رہے تھے, ہم نے کہا کہ لڑائی معاف کرو, اللہ کا گھر صاف کرو, سب ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں پڑھو. کتنے عرصے سے کر رہے ہیں آپ یہ؟ اللہ کا شکر ہو گیا, آلموسٹ 17 سال سے دعوت و تبلیغ کا کام کر رہا ہوں. کیا فرق پڑا؟ فرق آپ کے سامنے, آپ یہاں بیٹھے ہوئے, یہ تھوڑا فرق ہے. آپ یہاں بیٹھے ہوئے, یہ تھوڑا فرق ہے کہ آرٹ سیلیبریٹی کوئی فلمی ایکٹر نہیں ہے, اس کی بات نہیں لوگ ایک آدھ پوڈ کاسٹ سن لیں گے. اس ماڈرن دور میں ایک بندہ جو دین پہ بات کرتا ہے وہ سیلیبریٹی ہے. میرے پاس پچھلے 17 سالوں میں ہر اتوار کو 300 سے 400 لوگ نئے آتے ہیں ملاقات کرنے کے لیے. کئی مہینے تک وہ کرایہ جوڑتے رہتے ہیں کہ علی بھائی کو ملنا ہے, ہمارے استاد ہیں. دنیا میں کون انٹرنیشنل سپیکر ہے جو 17 سال سے مسلسل لوگوں سے مل رہا ہو اور لوگ اسے ملنے بھی جاتے ہوں اللہ کی رضا کی خاطر, اور وہ ان کو یہ کہتا ہو کہ جس مسجد میں نماز پڑھ رہے ہو ادھر ہی پڑھتے رہو, اسی امام مسجد کو تحفے دو, اسی کے پیچھے نمازیں پڑھو, اسی کو چندے دو, آپ نے گھر میں نماز نہیں پڑھنی, الگ سے کوئی مسجد نہیں بنانی. دیکھیں اگر آپ کسی چیز کو فرقہ ڈکلیئر کریں گے نا تو اس کی کچھ نشانیاں ہوتی ہیں نا. اگر آپ کسی کو گاڑی کہیں گے تو بتائیں گے 4 ٹائر ہے, ایک انجن ہے, ایک سٹیئرنگ ہے. فرقے کی کچھ نشانیاں ہوتی ہیں. فرقے کی سب سے بڑی نشانی ہوتی ہے ایک مسجد ہوتی ہے, کم از کم, ویسے تو لاکھوں میں مسجدیں ان کی, اور ایک بڑا ہوتا ہے جو کہتا ہے کہ یہ سارے کافر ہیں, میں مسلمان ہوں. ہم تو کہتے ہیں سارے مسلمان ہیں. اچھا, چندہ بوک ہوتی ہے, مدرسہ ہوتا ہے, ہم تو ساروں کے پیچھے نمازیں پڑھتے ہیں. آپ نے خود دیکھ لیا, میں نے ہاتھ باندھ کے ایک نماز پڑھی, ایک ہاتھ چھوڑ کے. مجھے بتائیں فرقہ یہ حرکت کرنے دے گا؟ آپ ذرا کبھی اہل حدیث کی مسجد میں امامت کروا کے بتائیں, ہاتھ
खोल के, आप मस्जिद उनके पीछे भी पड़े। मस्जिद आपने भी बनाई हुई है, मस्जिद नहीं है, इमामत आप भी करते हैं, नहीं है, मस्जिद नहीं है, तनकीद आप सभी पे करते सरकार हैं। मस्जिद नहीं है। आपको किसने कहा? ये किराए पे जगह है भाई, ये स्टूडियो रिकॉर्डिंग की जगह है। जिस तरह आप अपने स्टूडियो में कभी रात को लेट हो गए तो मुसल्ला डाल के नमाज पढ़ ली, तो हम इतवार वाले दिन इसको खोलते हैं। आपकी पॉडकास्ट की वजह से आज मगरिब के बाद भी खुली हुई है, ये बंद हो जाएगी, अगली इतवार को खुलेगी। ये मस्जिद नहीं, ना इधर कोई नमाज होती, सारा हफ्ता बंद रहता है जी बंद रहता है बिल्कुल। इसकी सफाई करते हैं हफ्ते को, आके शाम को हमारे एकेडमी के लोग, इतवार को सुबह खुलती है, नमाज के लिए नहीं, लोगों के लिए। उनको नाश्ता करवाया जाता है, 10 बजे के करीब मेरा प्रोग्राम शुरू होता है, 1:30 बजे दुआ हो जाती है, सब लोग घरों को चले जाते हैं। और इस इमारत का रेंट देते हैं हम? जी रेंट देते हैं, महीने का रेंट जाता जी है? महीने का रेंट देते हैं। जाहिर है कोई 60-70 हज़ार 80 हज़ार तो रेंट चले जितना भी है, साथ यूटिलिटी के बिल्स होंगे जी जो जी देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सही, वो सब पैसे कहाँ से आते हैं? अल्लाह देता है जी, किसी से नहीं मांगते, अल्लाह देता है तो खर्च करते हैं। ये तो बड़ा सेठ जो करप्शन कर रहा होता है, ना उसने भी घर किसी के से बाहर लेते लिखा हुआ होता है हाजा मिन फजली रब्बी। नहीं देखें, ना किसी से लेते हैं ना किसी से मांगते हैं, और कोई देता है उससे लेते भी नहीं, खुद से कर रहे हैं, अल्लाह चला रहा है। इंजीनियर साहब आपका जरिया माश क्या है? मैंने बताया ना, मुसल्ला उठाता हूँ और उसमें से सोना निकाल लेता हूँ। नहीं ये ऐसा ऐसे नहीं ना हो आप सकता। कोई जादू करेंगे? नहीं वैसे हो सकता है, ऐसे आप इंजीनियर हैं, मैं भी इंजीनियर हूँ, वैसे हो सकता है, ऐसे मैंने होते हुए देखा नहीं, नहीं हो इसलिए मैं सकता है कैसे ना? मानूं? हो सकता है। आप कह रहे हैं तो मैं मान लेता हूँ। नहीं मेरे कहने पे नहीं, ऑलरेडी इतनी दुनिया कह रही है, आप माने। नहीं, मैं तो आपके बारे में जानना चाह रहा हूँ, मैं किसी को क्रिटिसाइज कर ही नहीं नहीं, रहा। मैं वो criticize जो जैसे करवाना खुश भी- है उसको मैं हो खुश सकता रहने है, देना मैं चाहता हूँ। criticize करवाना भी नहीं चाह रहा। मैं आपसे इन प्रिंसिपल एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि क्या ये पॉसिबल है दुनिया में ऐसा हो जाए? देखिए मुझसे होते हैं, मैं बिलीव बस करता हो हूँ रहा कि है, मुझसे मुझसे ही होते हैं। समझ। देखिए जी, मुझसे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा ये मुर्जा था या नहीं था? पैगंबर थे ना, मैं गैर पैगंबरों की बात कर रहा हूँ। नहीं मुझे, मैं उनके तो बारे अगर में आप क्या समझते हैं comment करामत होती है तो ये भी करामत मैं ही उनकी समझ- करामतों पे क्या कमेंट करूं? नहीं आप तो चाहे समझते हैं तो ठीक है, मेरी भी समझ ले, मेरी भी। मुझे तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया पता है ना, कि उन्होंने ऐसा मारा और वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो मुर्दों को जिंदा कर दिया करते थे। नहीं ये इन मुझसे बुजुर्गों के होते बारे में थे। भी कहते हैं कि वो मुसल्ले से सोने की डलियां निकाल लेते मैंने आपको कहा? नहीं मैंने ऐसा कहा लेकिन आपको? मैं आपको बता रहा हूँ, ये क्लेम करते हैं। सर मैं तो आपको नहीं कह रहा अच्छा, ना, इसका मतलब मैं तो है आपके ये बारे में claim जानना गलत है। चाहता हूँ। क्लेम गलत है ये? गलत होगा? नहीं गलत है या नहीं? आप गलत समझते हैं ना? नहीं गलत है या नहीं? गलत होगा, जाहिर है गलत होगा। लॉजिकली ऐसा possible है? लगता नहीं है, जाहिर लगता है। नहीं है ऐसे, झूठ ही बोलते हैं ना। आप मेरे मुंह से क्यों कहलवाना चाहते हैं? मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ताकि हम साइंस के स्टूडेंट हैं ये क्लियर कर लें कि डेविड कॉपरफील्ड जो है वो इल्यूजन कर रहा है, ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं कोई दीवारें चीन से गुजर जाए, Maybe. ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं कोई पानी के ऊपर चल सके, ये ऐसा हो नहीं सकता। अच्छा मैं अब इस सारी डिस्कशन के अंदर ना एक शेर, शायर आप मुझे लगता है कि खासे इस हवाले से जो शेरी एतबार से शगफ भी रखते हैं और स्ट्रॉन्ग भी है, कि जितने गरीब घर है उजालों से दूर दूर, उतनी ही रोशनी में सितारों से छीन लूं, और जितने गरीब तन है झाड़ों से बेनियाज, उतनी ही चादरें में मज़ारों से छीन लूं। तो अपनी जगह पे आप जो कह रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त है, जायज़ है। मैं सिर्फ आपसे सादा सी बात जानना चाह रहा हूँ कि आपका जरिया माश क्या है? मैंने आपको बता दिया ना, मैं मुसल्ला उठा हुजूर मैं भी इंजीनियर हूँ, आप भी इंजीनियर हैं। मैं आपसे इंस्पिरेशन लेना चाहता हूँ कि आपके पास ऐसी कौन सी गिदड़ सिंगी है? वो फिर आप हमारे साथ रहे तो हम आपको मुसल्ले के नीचे से सोना दरियाफ्त करके बताएंगे यानी अब जब तक आपके हाथ पे बैत नहीं करेंगे तब तक नहीं, मामला मैं तो आगे बैत नहीं करवाता बढ़ेंगे। ही नहीं हूँ। फिर मैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पहुंचाता हूँ। सवाल का जवाब नहीं देना चाह रहे नहीं शायद। मैंने जवाब इसका वीडियो पर रिकॉर्ड करवाया, मैं दे भी दूंगा, लेकिन मैं मजा ले रहा हूँ इस बात का, इस बात का मजा ले रहा हूँ कि ये सारे बड़े बड़े बुजुर्ग जिनके बारे में हमने आंखें बंद करके मान लिया कि ये सब कुछ करते थे, तो भाई आज भी बुजुर्ग मौजूद है, फिर वो कर लेते हैं। आप बुजुर्ग हैं, यानी आप ऐसे ही कोई पीर हैं, फकीर यार हैं, अगर साधु उनको राइट है पंडित हैं। बुजुर्गी क्लेम करने का, तो हमें राइट नहीं है? कोई उनके पास कॉपी राइट्स है इसके? आप झूठ इन बोल रहे हैं या बुजुर्गों का सच हाल- बोल रहे हैं? सुपर सच बोल रहा हूँ। आप सच बोल रहे हैं? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, हम नबी इस्लाम की दावत को आगे लेके चल रहे हैं। आप देखें, मैं थोड़ा सा ऐड करता हूँ फिर आपको उस जवाब की तरफ आता हूँ। 1400 साल तक ये लोग हज उम्रे के लिए दुनिया के सारे बुजुर्ग मक्के मदीने जाते रहे, लेकिन ऑयल जमीन के नीचे अरामको कंपनी ने 1944 में निकाला। और आपको और मुझे ये पता है, आप तो केमिकल इंजीनियर हैं, जरा इस कैमरे में बताएं ये ऑयल कितने अरसे से जमीन के नीचे है? लाखों साल से, ऐसे ही है। आपका बिलीव है ना? जाहिर है, जब से फॉसिल्स हैं नीचे सब। तो ये बुजुर्ग जब जाते थे, जो कहते हैं हम नीचे देखते हैं, सातों जमीनों में देख लेते हैं, ऊपर अर्श तक देख लेते हैं, हमारी ये बुजुर्गी है, तो हजरत अरामको कंपनी को क्यों तेल नजर आया 1944 में? पहले बुजुर्ग किधर गायब थे? इसका मतलब ये फ्रॉडी हैं, झूठ बोलते हैं। ऐसा दुनिया में नहीं होता। बकदर ऐसे नहीं हो सकता।
سورس آف انکم میری پینشن آتی ہے, آفس ہے, وہ بھی سورس آف انکم ہے. میرا ایک مکان کرائے پہ اسلام آباد میں, وہ بھی سورس آف انکم ہے. پلس ہم نے اپنے یوٹیوب چینل کو 2018 میں امیجز کے اوپر مونیٹائز کیا تھا, ویڈیو ایڈز کے اوپر نہیں, کیونکہ اس میں ہماری ریزرویشن ہے, اس پہ آپ کو اس طرح کا کنٹرول نہیں. وہ صابن کے اشتہار میں بھی عورت دکھا دیں گے, شیونگ بلیڈ میں بھی عورت لا کے دکھا دیں گے. ہم نے اس کو امیجز پہ مونیٹائز کیا تھا, اس کے ذریعے ہمارا یہ سارا اکیڈمی کا نظام چل رہا ہے الحمدللہ. وہ گولڈن بٹن آپ کے پاس ہے؟ جی یہ تو بہت پرانا ہو چکا, اب تو ڈائمنڈ بھی آ گیا؟ نہیں 3 ملین ہوئے. اس بٹن سے فرق نہیں پڑتا, ویورشپ سے فرق پڑتا ہے. کتنے پیسے کما لیتے ہیں؟ نہیں یہ تو پھر ہم نہیں بتائیں گے. ہمارے سارے اکیڈمی کے اخراجات جتنے یہاں ہم لوگوں پہ خرچہ کرتے ہیں وہ سب کا سب اس میں سے پورا ہوتا ہے الحمدللہ. لاکھوں میں, کتنے لاکھوں میں اس کو آپ رہنے دیں, پر وہ ہزاروں میں نہیں لاکھوں میں. ظاہر ہے اس پہ ٹیکس تو آپ دیتے ہی ہوں گے, وہ ٹیکس کٹ کے ٹیکس تو آٹومیٹکلی کٹتا ہے, وہ بھی ہے. اور بلکہ گوگل جو ڈیمانڈ کرتا ہے کہ آپ نے پاکستان کے جو ٹیکس پیئر کی حیثیت سے ایک سرٹیفکیٹ بنوانا ہے, وہ بھی ہم بنوا کے گوگل والوں کو جمع کرواتے ہیں, وہ آپ کو پتا ہوگا. ٹھیک, اللہ کا شکر ہے. اور میں ٹیکس ریٹرنز 2002 سے بھر رہا ہوں, جب میں نے جوائننگ دی تھی اپنی پہلی جاب پہ, اور وہی آخری ثابت ہوئی. آج 23 سال ہو چکے, میرے تمام ایسٹس ڈکلیئر ہیں. ویسے ایف بی آر کے پاس. یوٹیوب والا کام انجینئرنگ سے بہتر نہیں؟ Hey fashion lovers, check out these 3 showstoppers that'll make you the center of attention. First pick, party tracksuits for men. 2-PC comfort set, ultimate comfort meets modern style. Breathable fabric plus sleek design. Perfect for gym sessions, weekend hangouts, or even chai time with friends. Stay sharp, stay comfy. Second pick, kids festive ready kurtas and shalwar ages 1 to 10. Adorable meets elegant. Vibrant colors plus lightweight fabric, designed for little stars to shine at celebrations or play dates. Bonus, easy to wash, even easier to love. Third pick, Smar's trendy maxi 3-PC dress, women and teens, turn heads at every party. Stitched, printed, and oh so stylish, this maxi set blends tradition with runway flair. Perfect for weddings, birthdays, or just feeling fabulous. Upgrade your wardrobe now. Confidence never goes out of style. یوٹیوب والا کام ہی نہیں ہے, میں تو دین کا کام کر رہا ہوں جی. اگر یہ یوٹیوب والا کام ہوتا تو ہم نے اپنی ویڈیوز کی ریکارڈنگ شروع کی تھی 2008 میں, مونیٹائز کیا 2018 میں. پتہ ہی نہیں ہوگا نا. نہیں پتا تھا, لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ امیجز والا آپشن موجود ہے. مونیٹائزیشن کا تو پتا تھا, اللہ سے ڈرتے تھے کہ ہم دین کے نام کے اوپر کوئی ایسا کام نہ کریں کہ ہماری انکم جو ہے وہ ڈاؤٹ فل ہو جائے. 2018 جنوری میں میں نے یوٹیوب کے جو ایکسپرٹس تھے ان کو بلوایا, اور وہ کیوں بلوایا, وہ بھی ایک حادثہ تھا. حادثہ یہ ہوا کہ یوٹیوب نے ہماری ویڈیوز کو پروموٹ کرنا بند کر دیا, کیونکہ مونیٹائز نہیں تھا. مونیٹائز کریں گے تو وہ پروموٹ بھی کرے گا. پھر ہماری مجبوری تھی, تو ہم نے انکم کے لیے نہیں بلکہ اسے پروموٹ کروانے کے لیے کہ لوگوں تک بات پہنچے, تو سبسسٹنس لیول پہ آخری درجے میں کیا. لیکن اللہ کا شکر ہے, اللہ نے ایسی برکت دی کہ ہماری چونکہ ویورشپ بہت زیادہ ہے, ڈیلی کی ہمارے صرف آفیشیل چینل کے اوپر 1.5 سے 2 لاکھ کی ویورشپ ہے. اور اس میں یہ نہیں کہ آج جو میرے کلپ تو ہم ہفتے میں 1 یا بازو کا 2 اپلوڈ کرتے ہیں, چونکہ ہماری ویڈیوز رننگ میں رہتی ہیں, اور اللہ تعالیٰ برکت ڈالتا ہے اس اعتبار سے کہ اس کا واچ ٹائم زیادہ ہوتا ہے, تو ہمارے الحمدللہ امیجز پہ بھی اتنا کچھ ہمیں مل جاتا ہے کہ ہم اپنی اکیڈمی کا او چھوڑے 30-40 لاکھ کی در سے, خدا کے لیے اللہ سے ڈر جائے. اتنے بھی نہیں ہے, یہ تو بہت زیادہ ہی آپ نے بتا دی. دیکھو پرانی ویڈیوز بھی اور واچ ٹائم بھی اور جتنے آپ نے ویوز نہیں 30-40 لاکھ نہیں, 30-40 لاکھ نہیں ہے, 30-40 لاکھ نہیں ہے, بل اکیڈمی کا خرچہ پورا ہو رہا ہے الحمدللہ. انجینئرز کو کہیں گے کہ یوٹیوب چینلز بنا لیں. نہیں, ہر بندے کی کمپیٹنسی نہیں ہے. 70 سال میں ہم ایک ڈاکٹر اسرار پروڈیوس کر سکے. کنگ ایڈورڈ نے کئی ڈاکٹر نکالے, ڈاکٹر اسرار تو ایک ہی نکلا ہے. تو اس طرح تو نہیں کہ کوئی بھی انجینئر بن جائے تو انجینئر محمد علی مرزا بن جائے گا, ایسا تو نہیں ہوگا. کوشش کر کے دیکھ لیں. علماء نہیں بن سکے انجینئر محمد علی مرزا, تو
یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، کسی کے کام کو قبولیت دے. ہمارے استاد ڈاکٹر سرار صاحب کہتے تھے کہ مجھ سے زیادہ علم ہے لوگوں کے پاس اور لوگ اچھے طریقے سے درس قرآن کر سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے مقبولیت دے دی ہے، میری آواز میں تاثیر رکھ دی ہے، لوگ میری بات سنتے ہیں، حالانکہ میں کوئی مفتی نہیں ہوں، مولانا نہیں ہوں. اور دیکھیں احمد دیداس صاحب، ہزاروں کرسچن نے ان کے ہاتھوں پہ اسلام قبول کیا. وہ ایک کباڑیے کی دکان پہ جاب کرتے تھے، کوئی ان کے پاس مفتی کی ڈگری نہیں تھی، اللہ نے انہیں چن لیا. یہ اللہ کے کام ہے، اپنے بندوں کو چن لیتا ہے. صحابہ کرام میں بھی اکثر جو ہے لکھنا پڑھنا بھی نہیں جانتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا کا امام بنایا. انہوں نے نبی الاسلام کی باتوں کو کریم کیا اور ان کو اسی طریقے سے مینوان آگے پہنچا دیا. آپ اپنے اس یوٹیوب چینل سے اور ویڈیوز کے پلیٹ فارم سے لوگوں کو بہت رگڑتے رگیدتے ہیں، الزامات کی بوچھاڑ بھی کرتے ہیں. نہیں ہمارے ایک دوست ہیں، بھائی ہیں، خاصے پریشان ہیں. کون؟ اور آج انہوں نے رسپانس بھی دیا ہے اس کے اوپر. وہ کون سے دوست ہیں جی آپ کے؟ ساحل ادیم صاحب. اچھا کیا ہوا؟ کا لاس ویگس کا ذکر کیا، ان کی شادی بھی کرا دی آپ نے. نہیں میں پیسے بھی نہیں میں نے کچھ بھی نہیں کروایا. میں نے کیوں کروانا ہے؟ آپ نے کہا کہ انہوں نے شادی کر رکھی میں نے کیوں کہنا ہے؟ لاس ویگس میں. کس ویڈیو میں نے کیا دکھایا؟ میں تو ان پہ کوئی بات ہی نہیں کرتا. میں نے کیوں بات کرتا؟ آج ہی انہوں نے اس کا جواب بھی دیا ہے. تو وہ جواب تو کسی سوال کا ہوتا ہے نا. تو میں نے تو کوئی ویڈیو ان پہ نہیں ریکارڈ کرائی ہے کہ انہوں نے دوسری شادی کی. ساحل ادیم صاحب آپ سے نہیں ان کے کہنے سے کیا ہے، میری ویڈیو دکھائیں جس میں میں نے کہا انہوں نے دوسری یا تیسری شادی کی ہوئی ہے، جب میں نے کہا ہی نہیں ہے. اور کسی کی بات میرے متھے پہ کو مار کسی سے پیسے ویسے بھی لیے ہیں. یہ کہا آپ نے کہ پیسے. میں نے کچھ بھی نہیں کہا ان کے بارے میں نے کیوں کہنا ان کے بارے میں؟ کوئی ایسی بات نہیں کی ہے. آپ کو میرا خیال ہے غلط انفارمیشن کسی نے دی ہے. میں تو ساحل ادیم صاحب کے منہ سے. ساحل ادیم صاحب کو چھوڑے نا، بولوں گا تو میں. تو آپ اس کے اوپر تحقیق کریں کہ انہوں نے ایسی بات کیوں کی. انہوں نے کوئی شادی تو نہیں کی ہوئی؟ پتہ نہیں، مجھے کیا پتا، مجھے کسی کے فیملی میٹرز پتہ ہی نہیں ہے. ان کے کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ میرے بارے میں تو لوگ بڑی باتیں کرتے ہیں. میرے بارے میں تو لوگوں نے ایسی ایسی باتیں کلیم کی جن کا مجھے پتہ ہی نہیں ہے. تو میں نے ان کے بارے میں کوئی کبھی آپ نے لاس ویگس کا ذکر نہیں کیا. میں نے کیوں کرنا ہے بھائی؟ ان کے مد مقابل ایک یوٹیوبر ہیں شہزاد غیاث صاحب، انہوں نے کچھ ان کے حوالے سے ڈسکشن کی تھی. ان کی آپس میں کوئی ڈسکشن تھی جس میں انہوں نے کچھ فیکٹ سامنے رکھے تھے جن کے ساتھ میں بھی ایگری کرتا تھا، اس اعتبار سے کہ وہ مجھ سے متعلق تھے جو انہوں نے کہیں ایک باتیں کی ہوئی تھی. تو ان کی ویڈیو کے نیچے میں نے جا کے کامنٹس کیے. ان کامنٹس کی تشریح انہوں نے یہ کی کہ جو یہ یوٹیوبر ہے انہوں نے جتنی باتیں کی ہیں گویا کہ انجینئر صاحب کر رہے ہیں. میں تو کئی لوگوں کی پوڈ کاسٹ کے نیچے کامنٹس کرتا ہوں، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ 100% آپ اس کے ساتھ ایگری، آپ اس کو انڈورس کر رہے ہیں. ہاں غامدی صاحب کی میں ویڈیوز کے نیچے کامنٹس کرتا ہوں، لیکن میں ان کے کئی نظریات سے اختلاف کرتا ہوں. ہمارے استاد ہیں، اس کے باوجود اگر میں کسی ویڈیو میں ان کی تعریف کر دوں 55 منٹ کی ویڈیو میں، تو این ممکن ہے کہ مجھے 40 منٹ کی ویڈیو میں جو پوائنٹس ملے ہیں میں ان کے ساتھ ایگری کرتا ہوں. تو اس کا مطلب انہوں نے یہ سمجھا کہ اب یہ یوٹیوبر جو الزامات میرے پہ لگائے گا یا ماضی میں لگا چکا، گویا انجینئر صاحب نے لگائے. یہ انہوں نے یوں کیا. یہ بھی میں نے آپ کا دل رکھنے کے لیے بتا دیا کہ انہیں غلط فہمی کہاں پہ ہوئی ہے. میں نے ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کی، بلکہ ابھی تو پچھلے ویک لائیو پوڈ کاسٹ میں مجھ سے سوال ہوا سیشن کے اندر، ہمارے جو لائیو سیشن چلتے ہیں، تو میں نے کہا ہمارا تو ان سے کوئی اختلاف نہیں اس حوالے سے. الحمدللہ ہمارے بھائی ہیں، ہم انہیں ایک دینی پرسنالٹی سمجھتے ہیں. جہاں پر کوئی علمی اختلاف ہے وہ ہائی لائٹ کرتے ہیں، باقی پرسنالٹی کا کوئی اختلاف نہیں. ہم انہیں کوئی یہود و نصارہ کا ایجنٹ نہیں سمجھتے، ایک مسلح سمجھتے ہیں. علمی اختلاف ان سے رکھ سکتے ہیں. یہ قرآن و سنت کی بات آپ کرتے ہیں، مبلغ دین ہیں، انجینئر آپ بائی ڈگری ہیں. یہ سیاست میں کودنا ضروری ہوتا ہے یا سیاست میں آپ کی کوئی ایکسپرٹیز ہے، یا آپ ایز این اینالسٹ آپ سمجھتے ہیں کہ سیاست پہ بھی کامنٹ کر سکتے ہیں؟ نہیں بالکل نہیں کودتا سیاست میں. میں نے کیوں کودنا ہے سیاست میں؟ آپ بغض عمران میں مبتلا ہے؟ نہیں کوئی بغض عمران نہیں ہے. نہ بغض عمران ہے، نہ بغض نواز ہے، نہ بغض فوج ہے. الفت شہباز لگتی ہے کہیں نہ کہیں. نہیں، شہباز شریف صاحب سے میری کبھی ملاقات بھی نہیں ہوئی. کیوں ہوگی؟ 7-8 مہینے پہلے کی ایک ویڈیو آپ کی خاصی وائرل ہو رہی ہے ان دنوں کی وائرل ہوئی ہے تو 8 مہینے پرانی ہے. یہ بھی 8 مہینے پرانی ہے. یہ چھان پٹک کی آپ کی ٹیم، چھان پٹک کی تو ضرورت نہیں ہے. اس وقت پتا چلا کہ 8 مہینے ہاں جی پہلے کی ویڈیو پھر وائرل ہو رہی ہے. کون کر رہا ہے؟ ہم نے تو نہیں وائرل کی، ہم نے تو کوئی نہیں. آپ لیکن وہ تاثرات تو ظاہر آپ ہی ہیں. کس نے جس پہ آپ ڈیجیٹل دہشت گردی کی بات کس نے وائرل کی ہے؟ میں نے تو کوئی ایسی ویڈیو وائرل نہیں کی ہے. میرے ویڈیو تو آپ ہی کی ہے نا. کون سی ویڈیو؟ کس نے وائرل کی؟ ویڈیو تو آپ ہی کی ہے. کون سی ویڈیو؟ جس پہ آپ ڈیجیٹل دہشت گردی کی بات کر رہے ہیں. آپ نے کہا کہ آج کل ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے، ہوئی ہے. تو کس نے کی ہے وہ؟ میں نے تو نہیں کیا. ہمارے ویڈیو آپ ہی کی ہے.
वीडियो आप ही की है ना? वो मेरे चैनल नहीं में ये बेशुमार वीडियो है। मैं सवाल आपने शायद सुना नहीं। मैं कह रहा हूँ मैंने सवाल वीडियो वायरल है, समझ लिया आपका। ये नहीं कहा कि वीडियो आपने वायरल की हुई है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ। अच्छा, किसने किया वायरल? जिसने भी की होगी। नहीं, आप तो जर्नलिस्ट है ना, आपका तो राइट है ना कि आप बताएंगे। देखिए, ये तो रियासत भी सोर्स ढूंढ रही होती है आजकल के फेक न्यूज का पता चले आई कहाँ से है। नहीं, आपको पता है, देखिए वो वीडियो कहीं से वायरल हुई है, उसके ऊपर लोगों ने कमेंट्स किए हैं, तो आपको तो पता होगा कौन कौन लोग बोल रहे हैं। हाँ बताएं ना, मुझे पता है कौन खुल के बताएं ना। आफ्ताब इकबाल साहब ने इसके ऊपर बैक टू बैक 3 वीडियोस कर डाली। ओलिम ट्रेड पर ट्रेडिंग शुरू करें और 100% तक डिपॉजिट बोनस हासिल करें। रुकिए जरा, डिपॉजिट बोनस, वाह, मैं 2 गुना ताकत से आगाज कर रहा हूँ। और सबसे बेहतरीन बात ये कि अपनी कमाई निकलवाना तेज और आसान है। क्या आप अब भी देख रहे हैं? ओलिम ट्रेड अभी डाउनलोड करें और बोनस के साथ आगाज करें। ओलिम ट्रेड पर ट्रेडिंग शुरू करें एआई पर मबनी मुआविन के साथ। रुकें, एआई पर मबनी, वाह, इसे स्मार्ट आरएसआई कहते हैं और आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी ट्रेडिंग एनालिसिस को आसान बनाने के लिए। क्या आप अब भी देख रहे हैं? ओलिम ट्रेड पर एआई पर मबनी ट्रेडिंग मुआविन को आजमाएं। दो की। एक तो ताजा वीडियो आज ही मुझे मिली है, शायद वो कुल मिला के तीसरी होगी। टोटल 2। आपने 2 देखी होंगी, आज एक और आ गई। अच्छा, वो शायद दूसरी वाली को आज आपने देखा, वो अपलोड कब हुई है जो आज आप मुझे याद नहीं है। अच्छा, ठीक है। बरल 2 या 3। यानी आप कह रहे हैं कि आफ्ताब इकबाल साहब ने उसको वायरल किया? इमरान नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ। आज किसने वायरल किया? आपने कहा कौन बोल रहा है उसके ऊपर, कौन बोल रहा है? ओहो, मैं तो बोल रहा हूँ ना, 7 महीने एक पुरानी बात है, तो अभी कोई आई है तो किसी ने उसको वायरल करके उससे मकासद अचीव किया है। मैं इस पे कमेंट नहीं कर सकता। इमरान रियाज साहब का भी आप कह रहे हैं कि उन्होंने, इमरान रियाज साहब भी उन्होंने किया। अच्छा, क्या कह रहे हैं? मैं ये नहीं कह रहा कि उन्होंने किया है। मैं तो ये कह रहा हूँ कि वो आप नहीं कह रहे और मुझसे पूछ रहे। मैं ये नहीं कह रहा कि उन्होंने वायरल किया है। हाँ, वायरल के बारे में मैं नहीं कह सकता। वायरल उन्होंने किया ना, उन्होंने तो व्लॉग किया उसके ऊपर, आपके सामने, आप देख लें किसने वायरल किया हो। यूट्यूब के ऊपर पीटीआई के चाहने वालों में सबसे ज्यादा व्यूअरशिप उन्हीं की है ना, उन्होंने पिछले मंडे को अपलोड किया। ऐसा ही है, ऐसा ही है। हाँ, अब आप सवाल करें। तो आप ये कह रहे हैं कि इमरान रियाज साहब ने एक वीडियो वायरल की जिसमें उन्होंने 7 महीने पुराने का मेरा एक गुफ्तगू का क्लिप उठाया और उसके ऊपर डिस्कशन की। तो ये अब इमरान रियाज साहब को पूछना चाहिए कि 7 महीने पहले भी इस वीडियो के ऊपर आपने एक ट्वीट की थी और आपके इल्म में ये 7 महीने पुरानी है, और अब आप उसको वायरल करके उसमें से मकसद ये अचीव कर रहे हैं गोया कि ये 26 नवंबर के उस एपिसोड के बाद की वीडियो है और एस्टेब्लिशमेंट ने मुझे लॉन्च किया। तो हम इस पे ये कहेंगे कि अल्लाह से डर जाए, ये जुलाई 2024 की वीडियो है और इसका नवंबर 26 के साथ, 2024 के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो मेरा ख्याल है मैंने उनसे रब्ता किया है, अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने एडमिट किया और अगले व्लॉग में उन्होंने माना कि मुझे साथियों ने बताया ये पुरानी वीडियो है। और मुझे साथियों ने यह भी बताया कि जो मैंने इन पे इल्ज़ाम लगाया था ना कि इन्होंने इद्दत केस पे बात नहीं की, तो मुझे पता चला कि उन्होंने उस पर भी बात की है। फिर आस्ता आस्ता उनके साथियों ने उनको जब बताना शुरू किया तो एक एक करके वो सारे के सारे उनके दावे गलत निकल आए। अल्लाह का शुक्र है। कुछ लोग ये कहते हैं कि मोहम्मद अली मिर्जा एस्टैब्लिशमेंट कट आउट है। कौन लोग कहते हैं? बताए ना। देखें, जब मुझसे पूछ रहे हैं तो आप तो जर्नलिस्ट हैं, अगर आप आम आदमी होते तो मैं आप पे ये बाल भी लगा। वॉरियर्स सोशल मीडिया कौन, किसके, मतलब नून लीग वाले कहते हैं? ये आप कैसे, मतलब मैं पूछ रहा हूँ, नून लीग वाला कह रहा है आपसे जो सोशल मीडिया यूज कर रहा है वो नून लीग का भी हो सकता है, वो पीटीआई मैं यही पूछ रहा हूँ ना, नून लीग वाले कर रहे हैं, पीटीआई के कर रहे हैं, जमात इस्लामी के कर रहे हैं। देखिए, इन दिनों अगर ये कोई कहेगा कि मोहम्मद अली मिर्जा एस्टैब्लिशमेंट कट आउट है तो कम से कम वो नून लीग से नहीं हो सकता। नहीं, बताए ना, आप तो जर्नलिस्ट हैं ना, मैं आपसे सीख रहा हूँ, मैं आपकी गुफ्तगू भी वो बड़े शौक से सुनता हूँ, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि एक आम आदमी नहीं है, एक जर्नलिस्ट मेरे सामने बैठा तो मुझे बताए। एस्टैब्लिशमेंट का टाउट तो वही कहेगा जो सबसे ज्यादा ज़ेर-ए-ताब होगा एस्टैब्लिशमेंट। कौन बताए ना, इस तरह क्यों पहेलियों में क्यों डायरेक्ट बात करें? जो पॉलिटिकल पार्टी ज़ेर-ए-ताब है, जाहिर है वो पॉलिटिकल पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव को यहाँ बैठा नहीं हुआ, तो मैं क्यों नाम लूं उस पॉलिटिकल पार्टी का, आप भी जानते हैं। नहीं तो फिर तो अगली बात ही नहीं होगी। जब सवाल ही कामिल नहीं होगा तो मैं जवाब कैसे दूंगा? जब तक आप सवाल अपना मेरा सवाल भी समझ रहे हैं, आप कहते हैं नहीं, आप मेरे सवाल की जड़ को भी समझ रहे हैं, पाया जाता है। नहीं, पता क्या, आपसे मैं इसलिए एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि अगर आप इशारे किनारे में बात करेंगे फिर मैं भी जवाब खुल के नहीं दूंगा, मैं भी इशारे किनारे में बात करूंगा, उसका एंड नहीं निकलेगा। आप खुल के बात करें कि ये लोग कर रहे हैं, मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड कह देता हूँ। अच्छा, कीबोर्ड वॉरियर्स का जो लफ्ज है, जी वो इमरान खान के टाइगर से या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर से मंसूब है। वो क्या कहते हैं? अब जाहिर है एक पॉलिटिकल पार्टी है इस वक्त जो एस्टैब्लिशमेंट की ज़ेर-ए-ताब है और उसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। ठीक है। और जो सोशल मीडिया हैंडलर्स हैं वो ये कहते हैं कि जो मोहम्मद अली मिर्जा हैं
वो एस्टैब्लिशमेंट का डाउट है। उनके पास सबूत क्या है इस बात का? जब कोई तक उनके वो- पास कोई रिपोर्ट आ गई है ऐसी, उनको कोई अब तो नहीं आ पा रहे बुला के कोई नई रिपोर्टें दिखा दी जिसकी बुनियाद पे उन्होंने क्लेम कर दिया? कोई सबूत होगा ना। देखें, दावा उनका है ना, दलील वो देंगे। आप मुझसे पूछें तो मैं इसे डिनाई करूंगा कि ऐसी कोई बात नहीं है। अब अगर किसी के पास सबूत है तो वो लेकर आए, मुझे झूठा साबित करे। बिल्कुल ऐसा नहीं है। मैं अपनी सफाई पे बहुत कुछ कह सकता हूँ अपने माजी से, लेकिन मैं उसे जरूरी नहीं समझता। जब किसी के पास कोई दलील ही नहीं है तो उसका फिर आगे से जवाब देने का फायदा नहीं है। अल्लाह का शुक्र है हम ना कभी माजी में रहे, ना हाल में है, ना मुस्तकबिल में होंगे। हम इन प्रिंसिपल ये समझते हैं कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का कोई काम नहीं है कि वो यहाँ की सियासत को डिसाइड करे और लोगों को हीरो बनाए उसके बाद जीरो बनाए। ये उनका काम ही नहीं है। उनको चाहिए वो अपना काम करें, पॉलिटिशियंस को अपना काम करने दें। बाकी जो माजी की गलतियां हैं वो कॉन्टिन्यूस उसी तरीके से चल रही हैं। अगर आज की एस्टेब्लिशमेंट चाह रही है कि उससे जान छुड़ाए तो वो कहते हैं कि मैं तो कंबल को छोड़ना चाहता हूँ, कंबल मुझे नहीं छोड़ रहा। वो उससे जान नहीं छुड़ा पा रहे और इसमें टाइम लगेगा। हमारी ख्वाहिश है कि ये अपनी माजी की गलतियों से सबक सीखें और मुस्तकबिल में अपने मामलात को बेहतर करें। किसी वक्त आप इमरान खान की तारीफ भी किया करते थे, यूं लगता था जैसे आज भी मोहम्मद अली करता मिर्जा हूं। इमरान मैं खान की समझता हूं मोहब्बत कि में गिरफ्तार है। पाकिस्तान की हिस्ट्री के कामयाब तरीन वो क्रिकेटर हैं और 92 में उन्होंने वर्ल्ड कप हमें जिताया। मैं आज भी उनकी तारीफ। उसके बाद आपका सॉफ्टवेयर तो नहीं अपडेट हो गया? 92 के बाद नहीं, 2018 के बाद। नहीं 2018 से पहले मेरे जो मौकिफ है वही 2018 के बाद है। मैं उनकी आज भी तारीफ करता हूँ, जो अच्छी बातें हैं उनकी। इस्लामोफोबिया पे जो लेकिन उन्होंने उनकी काम सियासत से इख्तलाफ करते हैं आप? किया, सियासत के अंदाज से, तर्ज सियासत से। जी, तर्ज सियासत से। और ये इख्तलाफ सिर्फ उनसे नहीं है, जिन जिन में वो खराबियां पाई जाती हैं उन सबसे इख्तलाफ है कि आप एस्टेब्लिशमेंट को खुद दावत देकर सियासत में ना इन्वॉल्व किया करें। बाद में जब वो आपको निकालती है तो आप नजरियाती बन जाते हैं। जब तक आप हुकूमत में होते हैं तो सेम पेज का दावा करते हैं, निकाले जाते हैं तो वोट को इज्जत हो वाली बात शुरू कर देते हैं। और ये मेरा इख्तलाफ सिर्फ इमरान खान साहब से नहीं है, नवाज शरीफ साहब से भी है, बाकी लोगों से भी। मैं इसके ऊपर आपको अप्रिशिएट करता हूँ कि आपकी टीम ने मुझे कहा कि यार कोई सियासी सवाल ना कीजिएगा मोहम्मद अली मिर्जा साहब से, लेकिन मैं कर रहा हूँ और आप उसका जवाब भी दे रहे हैं। थैंक यू सो मच फॉर दैट। जज़ाकल्लाह खैर। जिस वक्त मेरी और आपकी गुफ्तगू हो रही है, क़यामुल लैल नमाज तरावी भी चल रही होगी, नमाज आपकी इमामत में पढ़ी, नमाज ईशा हमने, उसके बाद तरावी मैं भी नहीं पढ़ सका। आप उम्मन तरावी पढ़ते हैं? जी जी, रोजाना पढ़ता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तरावी पढ़ते हैं आप? हाँ जी, सुन्नत है ये, ठीक। फर्ज नहीं है। अगर कोई नहीं पढ़ता तो उसका रोजा दुरुस्त है और वो गुनहगार भी नहीं होगा, लेकिन पढ़ ले तो बहुत अच्छी बात। क्योंकि माह मुकद्दस है, माह रमज़ान में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं अपनी क्लैरिफिकेशन के लिए, और जाहिर है इस पॉडकास्ट सियासत खत्म होगी आपकी, मुझे बड़ी खुशी है कि बड़ी जल्दी खत्म हो गई है। मुझे आपकी टीम ने कहा था कि ज्यादा नहीं, सियासी आपने सवाल कर नहीं कर दिया। रहे हैं। तो मेरा ख्याल है सियासत के लिए अलग से कोई आप एक प्रोग्राम रखें। इशाद भट्टी साहब भी आए थे तो उनको मैंने कहा था कि आप सारों को इकट्ठा करें और आके बात कर लें फैक्ट्स और फिगर्स के साथ। और फैक्ट्स और फिगर्स किसी के पास भी नहीं होते, सारों के पास ज़राए होते हैं, ज़राए को आप साबित नहीं कर सकते। हाँ, मैं ये कह सकता हूँ कि आप मेरे बारे में जो क्लेम कर रहे हैं, मुझसे आप कुरान पे हल्फ ले सकते हैं एक मुसलमान की हैसियत से कि आप जो बात कर रहे हैं मैं उसकी तस्दीक या तकजीब करता हूँ। तो मैं ये हल्फिया कहता हूँ कि आज तक ना तो मैंने एस्टेब्लिशमेंट से कभी लाइन ली, ना मेरी तबीयत है लेने की, और ना मुस्तकबिल में कोई लेने का इरादा है। क्योंकि जो लोग इनके लिए काम करते हैं कुछ अरसे बाद वो इन्हें टिश्यू पेपर की तरफ फेंक देते हैं, जिनकी बाकियात आपको आज ये चीखते हुए चंद एक